وقار یونس سے پوچھا گیا سنچری کے بعد ایک کمنٹیٹر نے پوچھا کہ اس کو اپنے ملک میں بہت تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے لیکن 37 ون ڈیز میں 7 سنچری تو وقار بھائی نے کہا کہ جب بھی اس پر تنقید ہوتی ہے اس نے جواب دیا ہے اسکور کر کے دیکھیں وقار بھائی کبھی بھی اس کو کچھ نہیں بول سکیں گے یا این سی بھائی کے ساتھ جو بھی کھیلے وہ کبھی بھی کچھ نہیں بول سکیں گے یہ تو آپ نیت پہ شک کر رہے ہیں نیت پہ شک ہوتا ہے ان کی رائے ہو آپ رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں رائے ہوگی لیکن میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں ان کے ساتھ جتنے بھی لوگ کھیلے وہ کبھی بھی کچھ نہیں بولیں گے اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ آپ کو میں ہزار دفعہ بول چکا ہوں یہ جتنے بھی ساتھ ساتھ کھیلے نا یہ کہتے ہیں ہماری بات چیت سلام دو ختم ہو جائے کیونکہ بہت جگہ ملنا ملانا ہوتا ہے ہم نے ملنا ملانا نہیں ہے جس کی وجہ سے میں نے آج بھی بولا تھا اس نے جو 100 کیے ہیں ایسے 100 کو میں کچرے کے ڈبے کے اندر ڈالوں ٹھیک ہے سینچری بنائی ہے 23 سال کا بچہ بولو پہ لارڈز میں سینچری بنا رہا ہے 700 اور یہ جو 305 رن ہے سنیں 305 رن جو کیے ہیں میں اس پروگرام میں بالکل سچ بات بول رہا ہوں اگر واسف بھائی نے بول دیا ایز اے بیٹس مین یہ 305 رن ٹیم کے لیے کام تھے اگر انہیں بول دیا خدا کی قسم اس پروگرام سے اٹھ کے چلے جاؤ